جس دین مبین بھکاری دی عزت محفوظ ہے
Onde te vamos filmar? E na matéria dele, o Paulo, dele, Mustafa. Vai ter, é? Bel dia. Bel salência. Vamos lá, vamos lá. Sarkar de dino te chadi da hukumari. E bom que não é. E da matéria, o musulmán, dele, Mustafa, tu vai ter. اما سائلا فلا تنہر فرمایا بھکاری نو نہیں دینا تے نگ نہ دے لیکن میرے بھکاری نو چھڑک نہ دے مالک کیوں نہ چھڑک دیا تنگ کر دے بہت زیادہ پانچ روپے کے دیتے نے دو چار ہو رہا یہ دس روپے دے کس کس نو میں دے فرمایا میرا تم پنجم دے کے تھک گیا کہ میرا حوصلہ رکھے میرا فرمایا میرا بندہ تو پنجا دسا نو دے کے تھک گیا کتنے روز میرے کو منگتے ہیں کدی میں بھی دے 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 تو منگتا تھک سکتا ہے میں دینا نہیں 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 میرا اللہ میں بھی دینا تیار ہوں میں بھی ایسی کوئی پرابلم نہیں تو میں بہت خوش دیتا ہے لیکن مالک میں پھر تنگ ہو جانا جی دو نمبریاں کر دیں کون جی بھکاری کس طرح دو نمبریاں کر دیں جی جھوٹے موٹے معلوم اینی پٹی تے رنگ لایا شرف محسوس ہو رہی کوئی فون نہیں مالک میرے محلے دے میں جاننا کھڑی گھر وچ ٹھیک ٹھوک ہے چوکی جا کے لگا رہا مالک ایسا نہیں کہ میں نہیں لیا گا نا حقدار ہی نہیں پر میں توبہ کروں میرا بندہ پنجاب روپے دینے سے ویکھن لگ پہ حقدار ہے یا نہیں کدی وکھرے بہ کے سوچی جتنی میں نعمتیں دیتی میں ویکھے کدی تو حقدار ہے میرے واسطے دے دینا تو دے گا کھاتے میرے پتے تو میرے فقیر ہو دے گا مغروض میں ہوگا جلے غریب ہو جائے میرے نال بزنس کیتا کر دینا جلے بندہ لا سے جا رہا ہے بڑی کمپنی شیئر کری دے فرمائے میرے تو بڑی کمپنی کو نہیں کسی میرے نال شیئر کیتا کر میں اتنا آدھا میں کسی دا روپیہ بھی واپس نہیں رہا تمالت دے رہا شیئر کی ہے کہنا ہے تیری کمپنی فرمایا جڑے غریب مسکین ہیں نہ انہوں نے دس روپے دی صدقے نال میرے نال تجارت کیتا تھا بہت محنت اے ہے ٹھیک بیان تمام ٹھیک دے بارے 73 فرقہ متفق کے قرآن کا حکم ہے دیو ثواب نہ دیو گناہ نہیں میدان معاشر کچھ نہیں جانا 20 روپے بھکاری نے منگے کیوں نہیں دیتے پرسش نہیں ہوئے گی معاوضہ نہیں ہوئے گا عذاب نہیں ہوئے گا کیوں بھیک دینا آمینہ دے لال دے دین واجب نہیں اختیاری ہے مستحب ہے دیو ثواب نہ دیو گناہ کوئی مجلس دا تعلق مذہب لال دے عقل لال دے کتنے سنی ہو کتنے شیعہ کوئی پتہ نہیں دردے کو نہیں میرے نبی کی امت ہے ایک کم لو جی میری بات کا وزن کرو تراوی والا یا ماتم والا تیرے قبضے یدین یا رفع یدین نال بیسنے تیرے شعور نال بیسنے بھیک دے بارے اختیار دیو ثواب نہ دیو گناہ نہیں اجرت کیا ہے پھر پتہ لگے آل محمد دی محبت کرنی چاہیے یا غیر دی اجرت کیا مطلب ہے دین اسلام آمین علی لال فرما رہے نے میرے آنکھیں لگ کے اللہ نے مدینہ جی یا رسول اللہ تو ہی تو لے کے مسواک تک ہر شہ میرے کو لئی ہے جی یا رسول اللہ تھوڑے کو لئی ہے فرمایا میں محمد بیانا کہ میرا کلمہ پڑھ کے اگر کسی مزدور دی اجرت نہیں دے گا اللہ تیرا سجدہ قبول نہیں کرے گا
برادری کے حوالے نال میری داد دے گی جی توجہ کرو گے میری داد کسی ذہن تک میرا پیغام پہنچے گا کہ میری داد اجرت کے بارے حکم سیاست کو تو بے البت بندہ مزدور کی اجرت نہ دے کلمہ پڑھنا کسے مزدور دے پیسے کھا کے سجدہ کرے اللہ اپنا سجدہ قبول 500 تھی شیعہ محمد رسول اللہ دے بعد علی ولی اللہ بھی پڑھ دیو تسی کسے دا 500 مزدوری کھا لو ہاتھ کھول کے نماز پڑھو قبول ہے بولو بولے 500 کسی کا کھا کے نماز پہ پڑھو علی ولی اللہ پڑھو 5-12 نماز کیا نماز کے بعد وجہ کی وجہ جی 500 مزدوری دے کسی اگر چلو تھی شیعہ لگا سکتے ہو سنی بھائی تھی بولو 200 تھی کھا کے کسی کا ہاتھ بن کے نماز فقہ حنفیہ سے 200 کسی کی مزدوری کھا کے ہاتھ بن کے پڑی ہو جاتی کیوں تھی یار یارویں والے نہیں منگے غوث پاک کو نہیں منگے یہ مطلب ہے وہ جتنے دل ہو جائے ایک دوجے کافر کافر بھی آخو ترابی والا تماج والا بدتی بھی آخو اجرت آ کے تو دوے گھر ایک ہی ہو گئے اجرت کے بغیر نہ یارویں والے کی قبول ہے اجرت کے بغیر نہ بارہویں والے نہ ہاتھ بننے والے کی بغیر اجرت کے قبول ہے نہ ہاتھ کھولنے والے کی میں کہ میرا اللہ کا سر پیا تو 200 ہی ہے میری نماز کا مل تو 200 بھی نہیں پایا میں بے نماز مزدور جی 200 روپیہ میں کھا لیتا تو میں غصے ہو کہ میرے سیدے واپس کر دیتے ہیں انج پھر میرا اللہ تو بادشاہ ہے اس بے نماز کی بڑی سائڈ لگ رہا ہے 200 پیچھے میں ریگولر 5 ٹائم دا مسجد نماز ہی تو میری ضائع کرنے فرمایا پاگلا پیسے نہ دے 100-200 نہ دے نوئیت بے وہ 200 پیک نہیں منگتا اجرت منگتا تیرے حسنام تیرے حسنام تیرے حسنام 200 پیک کا نہیں منگیا اس کا بڑا حق منگیا تو روپیہ بھی کسی کی اجرت نہیں دیں گا میں سیدا کو بول رہا میں کہا میرے لئے ایسا میں نہیں آئی 200 مزدور دے نماز دے مزدور دی نہیں نماز دے تیری ہے تلک وطن خراب کیتے میں مزدور نہ ہوتا اللہ جی توڑا میرے لین دین تو ٹھیک ہے تے بندیاں دی خیر ہی ہے پھر تو ہی کافی نہیں کلہ ہی آیا میں کلہ ہی جانا فرمایا میرا بندہ وہ تیرے کو ٹھیک نہیں مانگ لیا اجرت مانگ لیا مالک سجدے تھوڑے نے نماز سے میں مزدور دی نہیں پڑھی 200 مزدور کا کھاتا ہے سجدے کے میں تیرے کی تھے فرمایا جی عقل رکھنے تے اتھو ہی سمجھ جائیے تو محلے تے غریب بے نماز غیر معصوم مزدور دی 200 اجرت نہ دے اللہ تیرا سجدہ قبول نہیں کرتا ملا تیرے قدر نہ ہو جائے گی تو اللہ کی اجرت محبت اہل بیت نہ دے کے تو نماز کتنے چاہی جا رہا ہے لیکن گل تراوی قبول کرانی ہے تو بھی بغیر اجرت نہیں ہوں جی ماتم قبول کرانی تو بھی بغیر تو بندے کی اجرت نہ دے اللہ پاک اپنا سجدہ قبول نہیں کرتا تو اللہ کی اجرت الا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ تو دی اجرت نہیں لے جاتے تیرا سجدہ کیوں قبول اور یاد رکھنا دین اسلام جس چیز کی اجرت نہ دیے وہ حلال بھی حرام
نہیں بول رہی میں بتا رہا ہوں بکرا جانور حلال ہے چوری کا لہ جو پھر جو پیش نماز حافظ قرآن مسجد مولوی صاحب کو جمع کرو پھر نائی کو بک بھی قبلہ حافظ صاحب انہوں نے آخر جی درود شریف پڑھ کے پکا دے آپ بھی بولتی رہے کہ قرآن شریف شبینہ پڑھ کے پکا دے لے جانا والا مسلمان نے سوا کرنے والا مسلمان ہے پکانا والا مسلمان ہے کھانا والا مسلمان ہے جانور حلال ہے یہ گوشت حرام کیوں جی جی کوئی ادھر پیسے کیوں دیتے چوری کا کیوں چاہیے امام حسین کی مجلس نعمت اس دنیا کی قبر دے فیصلے ہونے کی مجلس میں کربلا دی مجلس تنہائی کے مقام دے فیصلے نہیں برادری نال نہیں جانا جتھے پیو نال پتر نہیں جا سکتا ماں نال دھی نہیں جا سکتی ملا کہڑے باغ نہیں ہونے خود آخر لگ کے اپنی آنکھ پر خراب پیا کر رہے تو بکرے کتنا بڑا میٹن ہیلف دے دیں یقین آ گیا اسی نہیں قبر جانا اسی نہیں مرنا اسی سرکار نہیں مو خبر زا کرنا بھی سمجھے سید میں ہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اس کو حد کوئی نہیں ہو سکتا میری آخری نبی میں کلمہ پڑھ کے ہاں میرا دل لال گواہ پڑھا کے ہلکا قسم ادا کریا جیڑا بندہ آل محمد کی محبت اللہ دے آکھے لا کے اجرت ادا نہیں کرتا خدا دی فضا وچ سا لینا حرام ہے اس دے سامت قرآن کی اجرت نہ دے وہ پڑھن کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا تو جہاں ناطق قرآن آل محمد نام پیار نہیں اگر دنیا اس خاندان کی آخر اس خاندان کے دروازے میں ٹوٹ جاتی اللہ کے آخر لا کے محبت کر رہی نبی دیا دھیان بات بار میں سب کتنی پڑھ رہی کتنی بڑھنے گنجائش ہے تھوڑے زیادہ قبول کرو گے سفر لوگ ظالم حق گئے نہ تھکیاں مظلوم دیا زندان تھک گئے کہیں نہ تھکے جن کی ہائے نکل گئی کو ڈبل والا گیا رسیاں ہس گیا میں سب میں نہیں تھکیاں بڑی ہوئی یہ سال کے بعد میری رہائی ہے اس آل محمد ترس کر کے نہیں رہا اس اپنے اقتدار کے تحفظ کی خاطر آ یہ گماش دیا کے دسے یہ اپنے تخت و تاج کی سلامتی چاہنا ہے تمہیں رہا کر بلکہ میں بھی روایت پڑھی اس کتے کی نیند مک گئی کہ پاگل کتے کی طرح حرام زیادہ پھر رہا اس کو کبھی سکون نہیں آ سکتا جس نبی کی ندیاں نے بنا ادی رات حرامی محل اتر رہا ایک سپاہی اس کے بعد سلامت کوئی حکیم بلاوا بیمار ہو تو نہیں ٹھیک ہے اس کے حکیم کو کوئی علاج نہیں جو ویخ لی نام لگو ایک قیدی بیٹھے اس نے بلاوا
دشمن تو دشمن سے بھائی اتنے آئے تھے اللہ کا قرآن مٹی گیا دشمن میں کلے نہیں لٹیا سچی مجھے
نو لکھ جو کوئی بندہ خالی ہاتھ نہیں ملے گا جیسے کتھی جڑی شہر کے لڑکے اپنے ملا لے گا میں کتوں کے دن کتھی کر دیا ہاں میں یہ کر سکنا کاغذ قلم دوا دوں پیو پتر نہ کوئی ویکے نہ کچھ اب رابطہ رہنا میں دینا کاغذ مطمئن ہو کے اپنی لسٹ بناؤ لوٹ لوں جی میرے کو پوری کر لو جی نہیں ان کی قیمت پاؤ جسے قیمت ہے نہیں پوڑا کر مالک لیا جتھے بیٹھی سجاد خود کال کرے گئے اما اٹھو نا میں تھوڑی رہائی کرا
دس ہو گئے، میرا اپنا سو آئے میری ہو جاتی، میں مطمئن ہو گیا میری ہو گئی۔ عزیزہ مظاہر اقبال مالک زندگیاں بہت عطا فرمائے، امام حسین اپنی بیوی قبول فرمائے۔ میں تکمیل آزاد خاطر بہت مختصر ایک بیان کروں، تھوڑا رو لینا یار، خدا واسطے آنسو والا ہو رہا ہے، ساری کوئی اوقات نہیں ہے، ٹکے کی ساری قیمت نہیں اگر ذکر حسین کے پڑھ لو۔ خود گداگارا خالی دامن کرنے مسافر شام اس کو نکلا، بہت قیمتی ہیرے کی جنا تیری اکھ موجود ہیں۔ منتری سپارے قرآن کی قسم میں پڑھے آزادار کے اتھروں کی قیمت نبیاں کو نہیں، اگر اس جہان خدا کے بھی کوئی قیمت ادا کر سکے تو حسین کی دکھے پاس کرنی ماں یہ بیچنے کہ حسین کی ماں کے بیچی ہے سارے بھی کیوں بیچ نبیاں کی قدر نہیں ہے خرید لے۔ میں اس میں فرمایا تجھے جانا غریباں دے قبرستان، اوتھے میری معصوم نہیں کرو، میں ماں میں مرن پہلے بار میں سمن ایک واری سکینہ پوچھ لیا نا میں مر جاؤں گی، اما تیری لتیاں نے میری نے قبر میں میں اس قدر کو پاواں تروڑ جا محملہ تو ترے لے کے 120 مستورا چبارا لے کے 84 بچن چ 9 یتیم رکھا پیو پتر مہاری بن کے شام فتح حسینی جو دا علم لہرا۔ میں رشوت داخلہ میں رشوت شام کا محاذ پتا کر کے علی علی آواز سجاد پہلے کر بلا جانا مدینے بازی جان کے بیٹا 2 بجے نے میری کر بلا جان دی، ایک تو میں تیرے پیو مظلوم دی زبان بنا تاکہ زواری والا سلسلہ میرے نبی سنت بن جائے، دوسرا حسین میں سجاد میں یارہ محرم بھیرا دی لاج پختے ویکھی، ایہ میں بہنا میرے دین وچ اینی نقشہ کہ میرے تے بھیرا دی لاج چھکی رہی، ایک مرے نے لے جا میں ویکھا میرے حسین دی قبر بڑی ہو، جب تک میں اکھاں نال نہیں ویکھاں کہ میں دوسرے نہیں تو اے پھر صاف نہ کربلا دے پاسے 2 میل کربلا تو پہلے مومن جعفر اسلام عزادار امام شیعہ محب اہل بیت کھیتی باڑی کا کم کر سکتا ہے، بیلچے نال زمین ہمار کر دیں میں تھک کے سائی کر دی سائی کر رہا سے بیلچے دا ایک سرے زمین تھے دو دے دے ہاتھ رہا ہے کہ اسے تک ایک سامنے نظر آئے پھول پٹی ہے ترے محمد 2 مہاری ایک لاکھ چھوٹے کی جنی کمل چکی ہے آسمان علمو کر کے انہیں شیعہ آدھے اس نے جڑا بہانے نارو لگا دے بس بول کے لے باؤ میرا اللہ کوئی مسافر وطن نہ دے گا او میرا اللہ کدی میں بھی سنا کا بطول دیا دیا بھی شام میری ذاکر میں شیعہ اس نے آدھے نے جڑا بہانے نارو لگا پتر دے سے تھے سیر بندیا جڑا روح ہوئے وہ شیعہ دین اداج دے دے جڑا روح آدھے بھیڑ بازار کی پیڑ پر جا جا کسی پتےدار اوکھے ٹوٹتے ویگ کے روپ میں یہ تھوڑے لاہور آئی کون کا واقع ہے کالمی سید جا جائی ایک ملزم عورت انہیں پیش کرنا باہر کلو کے وہ پی نے آواز لائی زینب حاضر ہو ڈال نکل گئے تو سید روندا تو اسے چھڑ کے ٹر گیا انہیں چکے بڑے اس کے میں کوئی ہو کتنے کیوں 500-700 روپیے بچے بک رہے ہیں
ਟੁਰਦੇ ਟੁਰਦੇ ਦਰਦਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਇਮਾਮ ਦੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਤਕੱਦਮੀਨ ਜ਼ਾਕਰੀ ਲਖਾਇਨ ਪੜਦੇ ਆ ਇਹ ਜਾਫਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮਿਠਰੇ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਜ਼ਾਨੂ ਬੁਲੰਦ ਨੇ ਜ਼ਾਨੂ ਦੇ ਹੱਥੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਮੱਥੇ ਅੱਖਾਂ ਪਈਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਅਸੂ ਦਾੜੀ ਦੀ ਵਾਲਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਇਮਾਮ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਰੋਣ ਆਲਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਚਾ ਰੋਂਦੀ ਅੱਖੀ ਜੋ ਥੋੜਾ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਜ਼ਖਮੀ ਤੇ ਨੋਰਾਨੀ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ ਬੇਵਸ ਮੁਹੰਮਦ ਮੱਥੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਲੈ ਲੈ ਕਸਲਾ ਸਜਾਦਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ
حضرات تشریف رکھو جناب شہر عمران حیدرآباد حضری صاحب انہ تو فوراً بعد جناب ناصر عباس علوی صاحب خطاب فرمانگے